أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله صلى الله عليه وسلم أين سكين أين خبر مقدم سكين مبتدا مؤخر خبر مقدم مبتدا مؤخر مل کر جملہ اسمیہ خبری ہے سکینہ کہاں ہے چھوڑی قم خبر مقدم مال و مضاف اور زید مضاف لے مضاف اور مضاف لے ہو کر مبتدا مؤخر خبر مقدم مبتدا مؤخر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ کتنا مال ہے زید کے پاس کم ساتن کتنا ٹائم ہوا ہے کم خبر مقدم ساتن مبتدا مؤخر خبر مقدم مبتدا مؤخر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ اللہ تعالیٰ حضور کے نال پاک اسد کا بے حساب بخشش فرمائے اور فقط اللہ کی رضا کے لیے بنائی جا رہی ویڈیو تاکہ قرآن حدیث کے یہ فارمولے ہیں اس کو سمجھنے اس کے بغیر قرآن کی بریکی کو نہیں سمجھ سکتے اور اس لیے گرامر پڑھائی جا رہی اللہ تعالیٰ حضور کے صدقے بخشی فرمائے اور زیادہ شیئر کریں یہ تاکہ جو بھی اس سے مستفید ہو کر آپ کے لیے ملے تو شاہ جات بنے گا صلی اللہ علیہ وسلم